الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام عليك يا سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي يا خاتم النبيين حضور رب آئے تو دل جگمگائے حضور رب آئے تو دل جگمگائے ورنہ نہ جا الحمدللہ خلوص نیت کے ساتھ سب حاضر ہوئے ہیں
اور ذکر مصطفیٰ کی جو حاضر ہو جاتا ہے اللہ کریم اس کی یقین بخشش فرما دیتا ہے۔ تو میں ظاہر ہے آج کل ماحول بھی ایسا ہے، نعت خوان ہو اور خطیب ہو، اس کے سامنے جب تک بچپنا ہو اس کے لیے بولنا انتہائی مشکل ہوتا ہے، لیکن اگر خلوص نیت کے ساتھ بندہ آئے اللہ کی رضا کے لیے آئے، نیت صاف ہو، ذکر مصطفیٰ کے لیے حاضر ہو جا، نبی اکرم صاحب کے لیے باعث برکت ہے۔ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر پاک جو ہے یہ کوئی عام ذکر نہیں ہے، یہ وہ ذکر ہے جس کا تمام انبیاء کرام بھی ذکر کرتے رہے ہیں، اور تمام انبیاء نے ذکر کیا، اللہ کریم نے ان کو اس کا اجر عطا فرمایا، اور یہ سب کچھ جو ہمیں عطا کیا گیا ہے، یہ پوری کائنات، یہ رونقیں، یہ خوشیاں، یہ صحت، یہ زندگی، دنیا کی تمام نعمتیں جو عطا کی گئی ہے وہ صدقہ ہے حضور علیہ السلام کا، اور اللہ تعالیٰ نے یہ اپنے محبوب علیہ السلام کے بارے میں فرمایا ہے کہ اگر میں محمد کو پیدا نہ کرتا تو کچھ بھی نہ پیدا کرتا، اپنی ربوبیت کو بھی ظاہر نہ کرتا۔ تو میرے بھائی آج میری بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم حاضر ہوئے حضور کے ذکر کے لیے، اور انشاءاللہ تعالی ہمارا یہ ذکر کرنا کبھی ضائع نہیں جائے گا، کیونکہ اور ہمارا ایمان و عقیدہ ہے اور حدیث قدسی ہے، رب تعالیٰ فرما رہا ہے اے میرے پیارے محبوب جعل تو ذکر کا ذکری، ہم نے تیرے ذکر کو اپنا ذکر بنا دیا ہے، کوئی ساری زندگی اے میرے محبوب تیرا ذکر کرتا رہے اس کے نام اعمال میں میں رب اپنا ذکر نہیں دوں گا۔ کوئی پتہ چلا حضور کا ذکر کرنا حقیقتا خدا کا ذکر کرنا ہے، اور بڑی مشہور حدیث مبارکہ ہے، ہم اکثر علماء سے سنتے ہیں، فرمایا کہ حضرت علی کے چہرے کو دیکھنا اللہ کی عبادت ہے، اس سے بڑی اور ہمارے پاس کیا دلیل ہو سکتی ہے؟ مجھے بتائیں، ایک حضور کا صحابی ہے، حضور کا داماد ہے حضرت علی المرتضیٰ، اگر ان کے چہرے کو دیکھنا اللہ کی عبادت ہے، اور ایک روایت میں فرمایا علی کا ذکر کرنا بھی اللہ کی عبادت ہے۔ تو ہم کہتے ہیں جب علی کے چہرے کو دیکھنا اللہ کی عبادت ہے، علی کا ذکر کرنا اللہ کی عبادت ہے، تو دو تاجدار انبیاء ہے، جو تاجدار رسول ہے، جو تمام رسولوں کی سردار ہے، ان کا ذکر بھی کرنا اللہ کی عبادت ہے، اور ان کا ذکر کرنا سب سے بڑھ کر اللہ کی عبادت ہے۔ تو ایک اور بات عرض کرنا چاہتا ہوں، ہم یہ حاضر ہوئے حضور کے ذکر کے لیے، حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام جب آپ کی بوری لگنے لگی، بڑے بڑے مالدار آپ کو خریدنے کے لیے آئے، اور ان خریداروں میں ایک بڑھیا تھی، جب اس کے ہاتھ میں لوگوں نے دیکھا کہ ایک دھاگے کی اٹی ہے، وہ دھاگا لے کر آئے، کتار پہ کھڑی ہے اور کہتی ہے کہ میں حضرت یوسف علیہ السلام کو خریدنا چاہتی ہوں۔ بڑے بڑے مالداروں نے سوال کیا کہ اے مائی کہاں دھاگے کی اٹی اور کہاں حضرت یوسف علیہ السلام؟ تو اس بڑھیا کا جو سوال کا جواب تھا اس نے کتنا خوبصورت جواب دیا، آج میں بھی کہتا ہوں ہم حضور کے ذکر کے لیے حاضر ہوں ہیں، ہم اللہ کے ذکر کے لیے حاضر ہوں ہیں۔ اس بڑھیا مائی نے بڑا خوبصورت جواب دیا، کہتی ہے مجھے بھی پتا ہے اس دھاگے کی اٹی کے ساتھ یوسف علیہ السلام تو خریدے نہیں جا سکتے، لیکن میں چاہتی یہ ہوں کل جب قیامت کے دن یوسف علیہ السلام کے خریداروں کا نام لیا جائے، ان خریداروں میں میرا بھی نام شامل ہو جائے۔ تو ہم یہ کہتے ہیں ہم حضور کا ذکر کر رہے ہیں، حضور کی آمد کی خوشیاں منا رہے ہیں۔ تو جس طرح وہ بڑھیا کہتی ہے کہ میرا نام یوسف علیہ السلام کے خریداروں میں شامل ہو جائے، آج ہم بھی کہتے ہیں کہ کل قیامت کے روز بروز محشر جب یہ کہا جائے کہ کون کون ہے جو حضور کی آمد پر خوشیاں مناتا تھا، کون ہے جو حضور کی آمد پر اللہ اور اس کے محبوب کا ذکر کرتا تھا، ہم کہتے ہیں اس بڑھیا مائی کی طرح ان لوگوں میں ہمارا بھی نام شامل ہو جائے۔ تو دعا اللہ کریم
हम सब का आना और हमेशा के लिए मेरी आपसे गुजारिश है जितने आप साथी आए हमेशा के लिए नमाजें पढ़े इबादतें करें नमाज अदा करें सदका और खैरात करें लेकिन साथ साथ अपनी जुबानों को हुजूर के जिक्र से मुनव्वर करें इंशाअल्लाह ताला इस दुनिया में भी बेड़ा पार हो जाएगा आखिरत में भी अल्लाह करीम बख्शिश फरमाएंगे आपकी और मेरी हाजिरी अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाएं वमा अलैना इल्लल बलाग नारे तकबीर।